ਆਪਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯਾਦ ਆ ਗਈ ਹਜ਼ੂਰ ਤੁਸੀਂ ਹੱਸੋਗੇ ਹਜ਼ੂਰ ਤੁਸੀਂ ਹੱਸੋਗੇ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨਾ ਹੱਸੋਗੇ ਇੰਨਾ ਹੱਸੋਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹੱਸਦੇ ਰਹੋਗੇ ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬੀ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਨਹੀਂ ਗਈ ਤੇ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਤੋਂ ਹੱਸਿਆ ਮੈਂ ਆਪ ਮੈਂ ਬਸ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਹੁਣੇ ਆਪ ਹੱਸੋਗੇ ਆਪ ਹੱਸੋਗੇ ਆਪ ਇਸ ਮਾਨ ਨੂੰ ਹੱਸ ਕੇ ਦਿਖਾਓ چہرے تے مسکراہٹ رکھو تے میرے محبوب کریم دی سنت سبحان اللہ سبحان اللہ میرے محبوب کریم دی سنت ہے میرے محبوب دا چہرہ کدے مرجائے کسے دیکھا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ حضور تک صحابی ہوئے جنہاں دا ارشاد ہے کہ میں بچپن تو حضور دا خادم بن کے رہا اور میرا سارا بچپنا حضور دی غلامی دے اندر گزریا ہے پر ایک دن بھی محبوب کریم دے چہرے تے میں اپنے بارے چ غصہ نہیں دیکھا بڑی بات اور کی ہو سکتی ہے کہ بچپنا بھی حضور دے کول گزاریا جوانی بھی حضور دے کول گزاری ہے کئی غلطیاں ہوئی ہیں کئی باتیں ہوئی ہیں مگر ایک دن بھی محبوب کریم دے چہرے تے میرے بال چ غصہ نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بڑی بات ہے انسرا مسکراہٹ اے سنت رسول ہے اے میرے محبوب دی سنت ہے تے حضور مسکرائے جھکتے باہر آ گئے سبحان اللہ سبحان اللہ میرا ناراضگی نال باہر کدے نہیں آئی نہیں خوشی نال باہر آ جائے خوشی نال باہر آ شادی کر چ رچی ہوے تے منہ کردا بنیا ہوے اور رونق نہیں آئی خوشی نہیں ہوئی رونق اس گھر اس لے آئے گی اس لیے گھر والے بھی خوش ہو گئے خوشی بہت بڑی بات ہے اور چہرے پہ مسکرا اور چہرے پہ خوشی یہ لیانی میرے محبوب کریم دا طریقہ کار سی اور حضور دا ارشاد ہے کہ جب کبھی بیٹھو آپس میں مل کے بیٹھو تو ایک دوسرے کو ایسے ہو کے ملو کہ جیسے ہم ایک دوسرے کے بھائی بھائی ہیں جی بھائی بھائی ہیں تاکہ پیار پیدا ہو پیار بڑھے اور پیار دا بڑھنا بڑی نعمت ہے جی اللہ